صلى الله عليه وآله وسلم إنما سمي رمضان لأنه يروض الذنوب. تمام حمد و ثنا ہے ذات پاک پروردگار کے لیے، درود و سلام ہے محمد اور آل محمد علیہ الصلوات والسلام کے اوپر. قابل تعریف لائق تحسین ہے آپ تمامی سو مصلا کے باب المومنین، یقیناً دور و دراز سے جذبہ عبادات خداوندی لیے ہوئے، جذبہ جمعہ لیے ہوئے دور و دراز سے تشریف لائے ہیں. خداوند عالمین آپ تمامی حاضرین کی جو بھی حاجات ہیں آپ کی حاجات کو روا فرمایا. معصومین حاضرین میں جو مومنین مشکلات رکھتے ہیں ان کی مشکلات کو رفع دفع فرما. اس ماہ مبارک رمضانی مومن نے جتنے بھی اعمال انجام دیے ہیں ان شاء اللہ انجام دیں گے کہ اعمال کو شرف قبولیت عطا فرما. اس ماہ مغفرت کے صدقے میں ہمارے تمام حاضرین کے تمام مرحومین کی مغفرت فرما. جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. خدایا تمام مریضوں کو شفا عاجلہ و کامل عطا فرما. خدایا ہمارے بچوں کو علم میں کامیابی عطا فرما. خدایا امام الزمان علیہ السلام کے احوال اور اقسام تمام مومن کو شمار فرما. عزیزان ایمانی، جس حدیث پیغمبر کو میں نے اپنا سرنامہ کلام قرار دیا ہے، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس حدیث مبارکہ میں ارشاد فرماتے ہیں انما سمی رمضان لانه يرمض الذنوب. پیغمبر فرماتے ہیں رمضان المبارک کو جو اسم دیا گیا رمضان، یعنی رمضان کو جو رمضان کہا جاتا ہے اس لیے کہا جاتا ہے، لانه يرمض الذنوب، اس لیے کہ اس مہینے میں یعنی یہ مہینہ ہمارے تمام گناہوں کو جلا کر راک کر دیتا ہے. پیغمبر فرماتے ہیں دی ماہ مبارک رمضان لا میں تا پانچ ہے کہ رمضان دے چسپی اللہ کو دی مین کہ دی ماہ یانوک اگر سچی کام سے گناہ گاری نہ کدو توبہ استغفار وانا خدا ورد عالمین اس کھوری دی زیانوک دی مومنین یود پی گناہ بچی بچسن بخشی بچسن ماہ بچسن. یعنی ان تمام گناہوں کو جلا کر راہ کر دیتا ہے. تو بات سمجھ میں آ گئی عزیزان گرامی، یہ ماہ مغفرت ہے، ماہ توبہ ہے، ماہ استغفار ہے. گانا یارا اہمیت ماہ مبارک رمضان پتہ چھا کو چسل اگر گانا یارا اہم سیوں کی ماہ مبارک رمضان چی قادر فضیلت ہو گانا یارا احساس ہوگی فضیلت رمضان نا یمبو یمبو معرفت رمضان چھانا گا تو گانا یارا یقیناً غافل دوچس میں. لیکن آج ہم اگر ان ایام سے اور اس ماہ سے ہم غافل رہتے ہیں وجہ دیوئے کہ گانا یارا ٹھیک بس معرفت میں اگر معرفت یوں نہ کتو دی ماہ مبارک رمضان یعنو خداوند عالمین اس وعدہ بس یوتا کہ انتیس دعا بوشی توبہ بوشی استغفار بوشی گائن تا گناہگار کنی دعا قبول بے توبہ قبول بے استغفار قبول بے جرے. اے عزیزان گرامی دوسری حدیث میں ملتا ہے کہ میں بارہا اس حدیث سنا چکا اس ماہ مبارک رمضان میں اگر کسی کی بخشش نہ ہوگی تو پورے رمضان پورے سال میں اس کی بخشش نہیں ہوتی ہے. تو ہائے عزیزان گرامی ماہ مبارک رمضان لگانا یارا دن 17 تاریخ الف سے پہلے شروع خود سے میں نے کہا تھا کہ لوگ سمجھتے ہیں رمضان یوں ٹینشن ہے یوں اچھی بس رمضان سارے تھے ایک مہینے بھوکھے رہنا پڑے گا، لیکن بھوکھے بھی رہے الحمدللہ کی صحت بھی اچھی بن گئی. میں دیکھ رہا ہوں پہلے چہرہ وہ کھلے ہوئے ہیں مگر یہ کہ چند لوگوں کے علاوہ سب لوگ خوش خرم ہیں. الحمدللہ ماہ عبادت ہے، ماہ مبارک ہے، کیوں نہیں مبارک مہینے میں کیوں آپ مجھے مبارک مہینے تو آپ کے چہرے کیوں نہیں کھلیں گے. عبادتوں کا مہینہ ہے، توبہ و استغفار کا مہینہ ہے. یقیناً مومن اس بات میں خوش ہوتے ہیں کہ خداوند عالمین ہمیں چانس دیا ہے کہ ہم کسی طریقے سے ہم اپنے گناہ سب دھل لیں اور زیادہ سے زیادہ جو عبادتوں کا ثواب ہے نمازیں جو آپ مہینوں میں پڑھتے ہیں اور اس مہینے میں نماز پڑھتے ہیں میں پہلے بتا چکا یقیناً فضیلت جاتا ہے. قرآن کی تلاوت دیگر مہینوں میں جو آپ کرتے ہیں اور اس مہینے میں جو قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں دونوں میں کافی فرق پایا جاتا ہے. لیکن عزیزان گرامی آج ہم 17 تاریخ پہنچے ہیں یا چیز اس نے زیادہ زیادہ 12-13 دن خاجی صاحب ٹینشن ہو مت خاجی خاجی چیز عید زیادہ ضرور سب اس گلے ملا رہے تھے خوشی خوشی سب گلے ملا رہے تھے تو دن عید سے مبارک چیز بڑی چیز ٹینشن ہو بالکل تیکھا نہیں وہ یہاں چی ٹینشن سدری نے عید یہاں خوش ہر سب خوش ہو دلنگ میں یہاں چی ٹینشن چی ہو زمان چی خوش ہے یہاں
تی رمضان سر یا ای رمضان لے دے دے خدا سن انسان دے منچ کو سر جا چی روس نہیں یا چی 11 مہینے 29 دن کو جا چی روس ای رمضان ہو ایک سال کے ایڈوانس ہو تو ایسے ٹینشن نہیں لینا آپ کو فی الحال آج دینی نجا کو دینی کی شکر ہنس کے جان ہنس کے شکر بچا بارو شکانا یا اللہ دیو بارا کر یا تینن یا تخوش و فرد رمشی سے ہاں یا نیزان کے نامی ماہ مبارک رمضان شبہ ہے قدر نگانا یا رنگی مدر سے ہنس کے شب قدر اولین شب قدر دی شب قدر شب قدر بار میں تین بارہ سن چکے ہیں میں زارت اس سے نہیں کروں تھوڑا بہت سب اشارہ کرتا نکل جاؤں گا شب قدر بار میں سور قدر پڑھتے بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ لَيْلَةُ الْقَدْرِ مَعَ رَمَضَانِ يَنُدِّيُوسْ بِدِ الشَّبِ قَدْرِ ألف ثانی ایک ہزار مہینی شب بس دن بس افضل انزلت یعنی چی جب آپ کلکولیشن کریں گے کلکولیٹ کریں گے تو آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ کتنا مطلب تقریباً 83 سال عبادت پر افضل عبادت تین دی شب چیز عبادت کو جب آپ ایک ہزار مہینے کے جب آپ حساب کریں گے تو 83 سال ہو جاتے ہیں 83 سال عبادت افضل دی شب چیز عبادت کو لہذا نانا یارا دی ماہ مبارک رمضان شبہ آئے قدر یا غافل مدبر وجہ سن اولین نازل التماس بیت یہاں تک تمام مومنین کلا یقینا چاہتا ہوں برا بھی لگے التماس بیت کی جو لوگ ماسک پہنے ہیں وہ مہربانی کر کے ماسک پہنے رہے ماسک اگر جم ہے تو نکال تھوڑا سا لگا دیجئے کیونکہ سوشل ڈسٹینس کے لیے کہا گیا ہے ایس او پیز کے لیے کہا گیا ہے تو مہربانی بس ہے خود بھی سیف رہیے دوسروں کو بھی سیف رکھیے اس لیکن انتی دین اسلام تو جو دین چیندے کسی کو آپ تکلیف نہیں دیکھ سکتے ہیں دین اسلامی اگر یہ ریس فرامین عمل واضح نہ کہ تم مؤمن چنگی دیان ہوں گی تاثیر ہو اگر یہ ریس قرآن تلاوت بین ہو حکم شرعی چی ہو حکم شرعی دیگر اگر کوئی نہیں تیان ہو خلال چانا جسر جانا یہ تلاوت مدوس حالانکہ تلاوت عبادت چی لیکن اے مؤمن لا تکلیف چانا کہ تلاوت مدوس ضروری ہو لہذا یقینا ایس او پی سے خیال جب ہونا رہا ضروری ہو لہذا چونکہ ہم حالات سے واقف حالات حضرت صاحب مجھ سے زیادہ بخوبی آپ واقف ہیں تو لہٰذا جلدی جلدی چند مطالب آپ کے آسان آ جائے تو کوشش اگر آپ کی بات آپ کو زحمت سے فارغ کر دیتا ہوں آپ کی زحمت تمام کر دیتا ہوں پیغمبر امام جعفر صادق علیہ الصلوات والسلام فرماتے ہیں قلب الشهر رمضان ليلة القدر پورا ماہ مبارک رمضان سنگ کو چیم سو سنگ دل ماہ مبارک رمضان دل کون سا ہے فرماتے ہیں قلب الشهر رمضان ليلة القدر شبہ قدر تین شب شب قدر کو رمضان قلب شہر رمضان دوسرے جب پیغمبر اسلام فرماتے ہیں من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی پیغمبر اچھا کو قسم غلط سوچ کس ماہ مبارک رمضان یعنو ایام شبہائے قدر یعنو شب بیداری بس نہ کتو سنل عبادت بین چیزان سے دب نہ کتو ایمان واحد سبا غفر له ما تقدم من ذنب ایمان نہ یمبو دی توقع نہ یمبو کہ خدا وند عالمین اس دی معاش دی شرحائے لب اگر بیدار اسے عبادت با نظر عبادت بنا خدا مغفرت با نظر تی ایمان نہ یمبو اگر یا نا سن لب بیدار بس نہ کتو غفر له ما تقدم من ذنب خدا وند عالمین یری تمام گناہان دی گزشتہ یری کن انجام سوستا آج گناہ نہیں اس سے پہلے جتنے آپ سے گناہ آپ جتنے گناہ مبتلا ہو چکے ہیں آپ سے گناہ سرزد ہوئے ہیں خداوند عالم ان تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے تو بات سمجھ میں آ گئی ایسا گرن پیغمبر فرماتے ہیں شبہائے قدر میں بیدار رہیے جاگتے رہیے نہ سوئیے سونے کے لیے پورا سال پڑا ہوا ہے اگر ان تین شبوں میں ہم اور آپ جا کر عبادت کرتے ہیں تو کون سی مشکلات پڑے گی یقین پیغمبر فرماتے اگر آپ چاہتے ہیں کہ گزشتہ گناہ آپ کے تمام سب معاف ہو جائیں تو آپ رات کو بیدار رہیے جاگتے رہیے عبادت کیجئے لیکن جاگنے کا مطلب سمجھ لیجئے گا جاگنے کا مطلب جو ان کی منسٹر تھا جب آزاد لکھوں نے سگریٹ ہوں گے جو کھانے تھا میں جب ہوتا بس جو من عبادت یا ہم لوگ گزار بار گوشہ سن یا نہ چھلا گر یا نہ بیدار گوشن نہ عبادت بینچی قرآن تلاوت بینچی
یعنی اس نماز میں جی دعائی کی از معصوم وارثوں سے تھا جی دعا کنی تلاوت میں جی آرات پورا سن بیدار مزنکا تو یعنی سن پورا سے چاہتے شاہد قادر شب بیداری سے چاہتے اگر دیس اپس سن یعنی بیدار اسے یعنی اس عبادت بانا کتو خداوند عالمی اس یعنی گزشتر تمام گناہ کن عفو نہ بخشش بار یا مقام چینو امام باقر علیہ صلوات و سلام میں فیق اس قسل ورد من احیا لیلت القدر غفرت له ذنوبه عدد النجوم السماء امام فیق قسل ورد اگر سوچی کس ماہ مبارک رمضان شبہائے قدر یعنو معرفت نیم بو شب بیداری بسے سن لعبادت بین دکھ نکتو غفرت له ذنوبه خداوند عالمین اس کوئی تمام یت بھی گناہ کن عفو نہ بخشش بار عددا ولو كانت عددا نجوم اگر چی کوئی گناہ سنما یو کہ تمام ستارے گا ہم آسمان پر نظر کرتے کتنے ستارے نظر آتے کوئی گن نہیں سکتا ہے اگر اس کے گناہ آسمان کے اوپر جتنے ستارے نظر آتے ہیں آسمانی ستاروں کے برابر بھی کیوں نہ ہو اس کے گناہوں کو خداوند عالمین معاف کر دیتا ہے ولو كانت عددا نجوم ستاروں کے برابر بھی اگر آپ کے گناہ ہے خدا ان شب قدر میں معاف کر دیتا ہے ومثاقيل الجبال ما نيريا چھتے ریا چھنے آپ گن سکتے کہ اس میں کتنے کنکر ہیں یہ چھوٹے چھوٹے ریا ہونا رہا کنکر نظر ہو جسن آپ ایک شمار کر سکتے ہیں کتنے کنکر کوئی شمار نہیں کر سکتا آپ شمار ہی نہیں کر سکتے کتنے چھوٹے چھوٹے پتھر ہیں کتنے پتھر ہیں ریچی ہرو پورے پتھر ہی ہوتا ہے کتنا آپ گن نہیں سکتے ہیں امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں اگر اس کے گناہ اس پہاڑ کے رنگ ریزوں کی طرح ہی کیوں نہ ہو اس کے چھوٹے چھوٹے ریزوں کی طرح کیوں نہ ہو اس کے باوجود خداوند عالمین اس شب بیداری کرنے والے کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے وَمَكَائِلَ الْبِحَارُ اگر نہ یار اب وزن چی باریوں نہ کر ایک کلو دو کلو دس کلو ایک کنٹر باریوں چسن لیکن میچ سوز سمندری چھوئی وزن دا سمس میں کر تو باریوں چسن سمندری چھو ہم تو باہر جو جسے باہر وغیرہ ملتا ہے ایک لیٹر دو لیٹر پانی مل جاتا ہے دس لیٹر بیس لیٹر مل جاتا ہے لیکن کوئی چاہے کہ میں اندازہ لگاؤں کہ سمندر میں کتنا لیٹر پانی ہے تو کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا امام باقر فرماتے ہیں اگر اس کے گناہ اس حد تک بھی جو سمندر میں پانی ہے اس حد تک بھی ہو تو خداوند عالمین اس شب قدر میں جا کر عبادت کرنے والے کے تمام گناہوں کو بخش دیتا پیغمبر اسلامی کیا کو قسم من احیا لیلۃ القدر حول عنه العذاب الى سنۃ قابلہ پیغمبر کیا کو قسم سوجی کی اس دماہ مبارک رمضانی شبہائے قدر یعنی شب بیداری بانا کرتو سن اللہ سے عبادت میں دکھنا کرتو خداوند عالمین اس ایک سال سپن یعنی آج شب بیداری ہے اس کے بعد آئندہ ایک سال آئندہ رمضان تک شب قدر تک اس پر جتنا بھی عذاب نازل ہونے والا ہے اس تمام عذاب کو ٹال دیتا ہے تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی سیفٹی چاہتے ہیں آپ چاہتے ہیں کہ خداوند عالمین کے عذاب سے محفوظ رہیں تو شبہائے قدر کو اہمیت دیجئے عزیزان ایمان یقیناً آپ جہاں بھی رہتے ہیں جہاں رہیے آباد رہیے خوش رہیے لیکن عبادت میں مصروف رہیے ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ ایک جگہ جمع ہو جائیے آج کے سوشل ڈسٹینس کا زمانہ مشکلات جتنا ہمارے درمیان ہیں جس طریقے سے پیس وغیرہ کے لیے کہا گیا ہے ان تمام چیزوں کی رعایت کرنا ہم سب کے لیے ضروری ہے لیکن غازی انتہادی پیغام تھا جہاں رہیے ضروری من کی دیر مرکز یوں نہیں یعنی عبادت قبول چچا سن ادروائز شریف عبادت قبول چچا سمیت نہیں یعنی دل محلہ محلہ یعنی شب بیداری بوشک یعنی تی یل سا یعنی شب بیداری بوشک یعنی تی مزید یلی یت پی محلی یت پی مزید کن ویران ما بوشک مسجد نتی یلی مسجد نا محلی مسجد آباد بچس کو نتی اولین فریضائن یقیناً ان کو ویران نہ کیجئے گا آپ وہاں پر بھی اعمال بپا کیجئے جس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں مولانا تو بلا خوند بلائیے آپ کے مولانا صاحب کو بلائیے بلا کے اعمال انجام دیجئے اس کے بعد یقین اگر آپ کے پاس وقت ہوتا ہے تو مرکز میں بھی تشریف اگر آپ کو وہاں دل نہیں بھرتا ہے تو آپ مرکز میں بھی تشریف لاتے ہیں لا سکتے ہیں یقیناً یہاں پر بھی آپ کے لیے اعمال کا پروگرام رکھا گیا ہے کہنے کا مقصد یہ کہ جہاں رہیے اعمال کو ترک نہ کیجیے گا کیوں معصوم سے کہ مرکز نہ دور ہو تار تبلیغ نہ دور ہو دیکھنا 5 کلو میٹر 10 کلو میٹر کی بس اچھے گانا آرام بن گیتا ہے یا شرما سے بہانہ باتیں گانا شرما یوں گانا ناس دور پر میاں میں چامی چار سن سن لاس دور نہ انشاءاللہ چاچا چس من خدا یا پھر خداوند عالمین کا کوئی انتالا مدد بچسی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبارت ہوئے
من کتاب متوکل پیغمبر شبوختی کی شبهای قدری و مفینا خاص طور پر 23 شب قدر 23 شب قدر آخری شب قدر و مفین پیغمبر شبوختان و بستر من میتامت پی بستر تا سننا کا آرام بھی بستر تا سننا پیغمبر اصحاب حکم دیتا اپنے گھر اور حکم دیتے تھے کہ اس بستر کو لپیٹا جائے اور پیغمبر اسلام کی روش تھی جب اس جب شبهای قدر آج شب آتی تھی شبهای قدر آتی تھی تو پیغمبر اپنے فیملی کو اپنے گھر والوں کو سونے نہیں دیتے تھے جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے بارے ملتا ہے جب شبہ قدر یہ تین شب آتی تھی فاطمہ زہرا خود بھی رات بھر جا کر عبادت کرتی تھی اور فاطمہ زہرا اپنے بچوں کو سونے نہیں دیتی تھی اور اگر کچھ بھی چھوٹے چھوٹے بچے سو جاتے ہیں تو فاطمہ زہرا اپنے آپ کو چھینک کے سونے کو چھوتا مت دین چھوتا اور چھوت فوراً تو لہٰذا دل اوشی نندی معصومین کو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور فاطمہ زہری آئیڈی ایک نہ روش چیزی اس دن کہ کس طریقے سے اپنی فیملی کو بیدار رکھتی تھی روایتوں ملتا ہے فاطمہ زہری شب کو شب قدر یوت پی جاگا افتار نہ زان چیزات کو مت زان کم بات پین کھانا پینا کم کر دیتی تھی اس لئے کہ آدمی جتنا کھانا پینا کم کر اتنا خوش و خرم رہتا ہے اور حشاش و بشاش رہتا ہے اس لیے کہ آدمی زیادہ پیٹ بھر کر کھانا کھاتا ہے تو وہ آدمی سست پڑ جاتا ہے سست پڑنے کے بعد اسے عبادت کا وہ مزہ نہیں ملتا جو ایک عبادت کا مزہ ملنا چاہیے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام بارے ملتا کتاب ملتا ہے کہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام نون ہے معصومین کو فالو ورسین نتی معصومین کو زندگی چھو بھی فالو ورسین معصومین کو نت کریکٹر کو فالو ورسین فاطمہ صاحب محمد صالح علیہ السلام کے اپنے بیمار جن نصیب دیرین شب قادرین تشم نی آمار کو ننا چی بس محروم سکو لہذا نا مسجد لکھیر زر حکم تلت اصحاب کنیس امام صادق علیہ السلام نا سہارت تانسے سن لہ مسجد لکھیر بیمار یوتن چی امام مسجد لسوزے سنگاما عبادت بیندوس لہذا نانا یری اولین فریضہ دیوین کی دی شبہائے قدریانو بیدار لسنا عبادت خدا بندیانو دی سن کو سر گوشی تارتائی مدوک شیخ غب شبتائی مدوک شیخ غیبت بے مدوک شیخ اس سے تچا آپ سو ہی جائیے اگر تیزو سر تانچیمنا تیزنا سکون اس فرہ تانچیمنا لنتی انسینا کانگریز اس فرہ تانچیمنا فلانی غیبت بے مدوک شیخ تیر پاس بہتر ان آرام مزدنگی توشی کا مسلم سوال مطمئن گناہ سی دنچا میں شب بیداری مطلب دیون عبادت یا مو شب سر کوشی نماز شی نماز یانو یقینا راجع دی خدمت اللہ بیان بود دی شبهای قدر یانو اعمال یفسون نانا یریفی اللہ اگر نانا یدی اعمال کن یانو عمل دانا کتو نانا یریفی اللہ چند کم چار اعمال مشترک چی نانا یریفی اللہ یفسون دی ماہ مبارک رمضان شبر قد اعمال مشترک چی یفسون اعمال مخصوص جسویت ہر شبی الگ الگ مخصوص عمل سویت شبہائے قدر الگ الگ سبی سب کے ایک بھی ہے اور الگ الگ بھی ہے تو نہ مشترک عمل کی تینو شبوں میں جو ہمیں انجام دینا ہے نہ جلدی خدمت اللہ بیان بد انشاءاللہ یقیناً توفیق چانا عمل کو شک دی تین شب یانو تینو شبوں میں سب سے پہلا عمل کو نانا یانا بزر ہو سب سے پہلا شب قدر غسل بزر ہو غسل بھی مطلب یہ کہ آپ اپنے آپ کو فرش رکھیے تیار کیجیے شب قدر کے عمل کے لیے پہلا عمل اندی شب قدری نانا یرا غسل بزرگ دوسرا کی دی شب یعنی تین شب یعنی نانا یرا غسل نیم بود دوسرا عمل بدوین کی دو رکن نماز با من مرضی سی دو رکن نماز شب قدر الحمیر گم نصاب مطبع سوره قل هو الله احد ایک بار الحمد صاحب قل هو الله احد سیم دونوں رکعت میں یہ دو رکعت پڑھنا نہ بھولیے گا اس کے بعد روایت میں ملتا ہے اگر کوئی انسان اس شب قدر میں یہ دو رکعت نماز پڑھتا ہے ایک
حکمت والا سات مرتبہ اللہ اکبر کرے دو رکعت نماز پڑھتا ہے, وہ اپنی جائے نماز سے اپنے مصلی سے اٹھتا نہیں ہے, مگر یہ کہ خداوند عالمین اس کے اٹھنے سے پہلے اس کے والدین کو بخش دیتا ہے. حیا عزیزان گرامی, والدین سے کون ایسا انسان ہے جو محبت نہیں کرتا ہے؟ اگر آپ والدین سے محبت کرتے ہیں, والدین کی مغفرت چاہتے ہیں, تو دو رکعت نصف بمانا مسجد سے. تیسرا عمل کون؟ قرآنی عمل. قرآنی عمل یقینا انشاءاللہ انتظ بین دوت ہمیشہ انتظر پتہ یوت دشاو سنکر بزرگ دشاو سنکر وانیا. چوتھا عمل کون؟ زیارت امام حسین علیہ صلوات و سلام سوچے کی دی زیارت بانا کا تو خاص تو پرمانا یا تحقیق بسوک امام حسین علیہ صلوات و سلام دار آسوں سے کربلا سوچے دی زیارت بزرگ یوت وانا یا دور یوت مشکلات یوت وانا لکھا میں, لیکن کم سے کم دور نزدیک نہ سے ہم دور سے تو زیارت کر سکتے ہیں. روایتوں میں ملتا ہے جو شخص امام حسین علیہ السلام کی زیارت پڑھتا ہے شبوں میں خدا بند عالمین کی خدا کے حکم سے ایک فرشتہ ندا دیتا ہے کہ خدا نے زائر حسین کو بخش دیا, لہذا زائر حسین بننا نہ بھولے گا. امام حسین کی زیارت فراموش نہ کیجیے گا. اس کے بعد پانچ چوتھا اور پانچواں عمل یہ کہ آپ شب بیداری میں نتیل تاکی کی شب شب بیداری صلی اللہ سے عمل بامانا مجید شیخ روایت میں کہ جو شخص شب بیداری کرتا ہے خدا وند عالمین اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتا ہے. اس کے بعد اس شب قدر میں سورا کا نماز نہ نیرا گزر مستحب یا سیور سورا کا نماز. کس طریقے سورا کا نماز پڑھیں گے؟ دو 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 رکعت بس نہ نیرا سورا کا گزر یوت دیر ہوتا کی دیو یا سیور ہر رکعت یا الحمد کی اپنا دس مرتبہ سورہ قل ہو اللہ احد. پھر آپ ایک بار آزما کر تو دیکھیے, اگر آپ کے لیے شب چھوٹی نہ پڑ جائے رات چھوٹی نہ پڑ جائے تو آگے ہم سے کہیے مولانا کیا کہہ رہے تھے, مولانا قرآن عمل تمام بس لیکن پھر دو گھنٹہ مولا بس اب آگے کہہ دیجیے گا سورا کا نماز ہر رکعت جنوک الحمیر جمنا دس مرتبہ قل ہو اللہ احد زدریوت دی اعمال بہ من نماز جیسے. اس کے بعد دی شب سن کے انو تینو شبوں میں خاص عمل سنگارے تاکیب بسے ہوتا دعا جوشن کبیر. دعا جوشن کبیر من نماز جیسے یقیناً عام طور پر یقیناً باہر کنٹریز میں یہ اسی بہت تاکید ہے اور لوگ پڑھتے بھی ہیں, لیکن عام طور انتی منطقہ انتی علاقہ انتی علاقہ کی دعا جوشن کبیر. شاید کچھ لوگ نام سنے ہیں, کچھ لوگ کبھی لائیو میں پڑھے بھی نہیں ہے, کم از کم لائیو میں پڑھنے کا موقع نہ ملے تو ان شب قدر پڑھنا نہ بھولے گا. اس لیے دعا جوشن کبیر چی دعا کہ دعا جوشن کبیر اسماء حسنا فقط خدا اسماء حسنا اور اسماء حسنا نہ یہ توسل تا سے دعا ہو سا پھر دیکھیں آپ کی مغفرت ہوتی نہیں ہوتی ہے, خدا آپ کے دعاؤں کو قبول کرتا ہے نہیں کرتا ہے یقیناً. بس میں آخر میں بات سمیت پہ یہی کہنا چاہوں گا کہ ان ایام ان شب قدر میں شب قدر کو اہمیت دیجئے اور اعمال کرنا نہ بھولیے, اور خاص طور پر جس شب قدر یا دعا قبول شاہ تمام مومنین کو لدعا و من مرجی شک, خاص طور پر امام الزمان علیہ السلام کی ظہوری فی لدعا و من مرجی شک. اور اس کے بعد اپنی کنٹری ہندوستان کے دعا کرنا نہ بھولے گا. آج ہندوستانی حالات مانا یا تقوی دی ہندوستان میں تمام مومنین کو لدرا سلاح دی مومنین کو لدعا ننتی کرگیری تمام مومنین کو لعالم اسلامی فی لدعا و شک کی خدا وند عالمین تمام مسلمانوں کی اس کرونا وارس بیماری سے محفوظ رکھے, مسلمان محفوظ رہیں گے, ایک مومن محفوظ رہے گا دوسرے مومن کے لیے دعا دے گا, یقیناً خدا مومنین دعا سنتا ہے اور خدا قبول کرتا ہے. تو میں اگلی بات تمام کرتے ہوئے دعا کرنا چاہوں گا, خدایا بحق ماہ مبارک رمضان حاضرین میں جو مومنین حاجات رکھتے ہیں کہ حاجات کو روا فرما, مشکلات رکھتے ہیں کہ مشکلات کو رفع دفع فرما, معصومین علیہ الصلوات والسلام تمام عالم اسلام کو اس کرونا وائرس بیماری سے محفوظ فرما. ہندوستان کی حالات اور بدتر ہیں, ابتر سے ابتر ہوتے جا رہے, خدایا ہماری کنٹری کی حفاظت فرما, خدایا اس ہندوستان میں جتنے بھی مریض ہیں تمام مریضوں کو شفا عطا فرما, خدایا دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما, خدایا ماہ مبارک رمضان ہمیں زیادہ سے زیادہ اعمال خیر کرنے کی توفیق عطا فرما, خدایا معصومین علیہ الصلوات والسلام مومنین جتنے مومن حاضرین ہیں اس مجمع میں جو لوگ اس ماہ مبارک رمضان ابھی تک اعمال انجام دے چکے ہیں ان کی تمام اعمال کو شرف قبولیت عطا فرما, خدایا مغفرت کے سرجے میں ہمارے تمام مرحومین کی مغفرت فرما, امام زمان علیہ السلام کے ذہو
قبروں میں تعجیل عطا فرما، ہم سب کو امام کے احوال اور انصار میں شمار فرما. آمین. تقبل منا انک انت السمیع العلیم. قابل تعریف لائق تحسین ہے آپ تمامی حضرات، یقیناً بہت دیر سے خود اللہ کو سماعت کر رہے تھے، خدا العالمین آپ کی سماعتوں میں اور زیادہ سے زیادہ اضافہ فرمایا. تمام کرنا چاہوں گا، پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت خطبہ شعبانیہ کو ارشاد فرما رہے تھے، فضیلت ماہ مبارک رمضان بیان فرما رہے تھے، اس وقت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام یہ سوال بس، یا پیغمبر دماہ مبارک رمضان یا رسول اللہ ما افضل العمل فی هذا الشهر، دماہ سب سے افضل ترین عمل کو چین، یعنی ایسا فضیلت بیان دیتا ہے پیغمبر، افضل ترین عمل کو چین در بنا پیغمبر کا خود قسم ہوں یا ابا حسن، افضل العمل فی هذا الشهر، فی هذا الشهر الور والمحارم اللہ، بہترین اے ابا حسن، بہترین افضل ترین عمل کو دماہ مبارک رمضان دین کی محارم خدا نہ اجتے نہ بچسپو، یعنی جن کاموں کو خدا نے آپ کے لیے حرام قرار دیا ہے اس سے دور رہنا، محرمات خدا سے دور رہنا اس ماہ مبارک رمضان میں افضل ترین عمل ہے. جیسے امام علی علیہ السلام نے سوال پوچھا ہے، ایک مرتبہ ثم بقا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کو چھ مرتبہ شروع کر دیا، علی سے آپ کو سوال دس کہ افضل ترین عمل کا دی ماہ مبارک رمضان، یعنی پیغمبر سے آپ کو قسم ہوس الور عن محارم اللہ، محرمات خدا نہ دور دو جس کو بہترین افضل ترین عمل ان دیو سے رہی اللہ پیغمبر یہ چاکو چھ مطامہ شروع بیت فقالا یا رسول اللہ ما یقیق سوال بس یا پیغمبر یعنی مس بھی علامت کو چین شا چھ مطا سے ان در منہ پیغمبر یہ چاکو اس کا سر مورد فقالا یا علی اب کا لی ما یستحل بن کفی حضر شیار ما دی وقت کو ایتو بسر مو سے ان نیر یب نچیو دو ماہ مبارک رمضانی ایام خچی گی ہوں چسن شاک خچی گی ہوں چسن کی شب یانو یری کا ظلم چھا چسن یری کا وار چھا چسن اے علی آپ کے اوپر وار ہوگا اس وار سے آپ کا سر شگافت ہوگا اس شگافت ہونے کی وجہ سے آپ کی ریش مبارک خون سے رنگین ہو جائے گی پیغمبر چا خود زنا پہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام لا شہادت خبر داس کی جو ماہ مبارک رمضان شب چلو یری کا ظلم چا چا سین یارا قاتل چا سین علی یارا شہید چا چا سین اللہ اکبر امام علی کیا کو چی کا سو ور فقل یا رسول اللہ وذالک فی سلامت فی دینی آیا اگر نی کا ظلم مانا نا شہید چا نہ سی آیا نی دین کو نہ صحیح سالم نو شا سی نا سوال علی کو اپنی جان کی فکر نہیں علی کو اگر فکر ہے تو اسلام کی فکر ہے دین کی فکر ہے امام علی صاحب کو سمجھا پیغمبر اگر یہ ظلم شان آیا نی دین کو دی دین یعنی دین پیغمبر دی دین کو دین اسلام محفوظ شا سی نا در مانا پیغمبر چا تو قسم ہوا اے علی یقین دین اسلام محفوظ شا سی نا اللہ اکبر اس بات میں علی صاحب کو سمجھا اگر بھی دین اسلام محفوظ لشا یوب نہ کرتو نا علی لا شہید سمرنے مجھے کوئی کوتاہی نہیں ہے مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے تو لہذا عزیزان ایمانی جاؤ شبائے قدری بارے میں پیغمبر چا کو اشارہ واسے علی لازس کی یعنی شہادت واقع چا جسین یقین شبائے قدری اسے جو کل سے شروع ہے کل شب از ضربت امام علی علیہ السلام ہے مجالس امام حسین مجالس امام علی بپا کرنا نہ بھولیے گا جہاں رہیے لیکن امام علی علیہ السلام کی مظلومیت کو یاد کرتے ہوئے مجلس اٹینڈ کر کیجئے اور مجلس بپا کیجئے گا اس کے بعد پیغمبر اکرم کا قذر ثم قال صلی اللہ علیہ والہ وسلم یا علی من قتلك فقد قتلنی صرف پیغمبر کا قص امام علی بار شہادت کی خبر تمتاس خود شعبانی میں رجوع کر سکتے ہیں یہ عبارت وہاں پوری عربک متن کے ساتھ ہے اردو ترجمے کے ساتھ ہے فارسی پر عربی جو آپ سب جانتے ہیں ہر ترجمہ وہاں ملتا ہے پیغمبر سے وہ شہادت کی خبر تاس جب نا امام علی کا خطاب ہے کہ سر مولا فقال ثم قال صلى الله عليه وسلم يا علي من قتلك فقد قتلني اي علي سوت يرا قاتل بس تا گویا يرا قاتل بس من کھویا گوز نہ قاتل بسین اے علی جس نے آپ کو قتل کیا اس نے مجھے قتل کیا ہے تکرہ کہ ومن ابغضك فقد ابغضني اے علی سوت نیر جب میں یرا نہ گوز نہ عداوت نہ کتو کوز یاران مبغون عداوت بسن بسمن بلکہ نا پیغمبر نا مبغون عداوت بسین ومن سبتا ومن سبتا فقد سبنی اے علی سوتگی یاری خلاف تس مستلا کا تزرت اور غلط الفاظ یاری داران یاری شان یاری استعمال بیت کوز یاری شان استعمال بسمن نا پیغمبر ذاتی کا حملہ بسین کوز نی خلاف زرین لِأَنَّكَ مِنِّي كَنَفْسِي اس لیے کہ اے علی آپ تو میری جان ہے
اے علی آپ میری جان ہے, ہم اور ایک, ہم اور دو, ہم اور آپ دو جسم ایک ایک جان ہے. اس کے بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روح روحی یاری روح کو نی روحین, خطبہ عائشہ والی عبارت کو, روح کا روحی یاری روح نی روحین و طینت کا من طینتی, اے علی یاری طینت کو نی طینت این, ان اللہ تبارک و تعالی خلقنی و ایاکا و اصطفانی و ایاکا و اختارنی للنبوہ و اختارک للامامہ, اے علی خدا بند عالمین نے ہم دونوں کو مخصوص چن کر اس روئے زمین میں بھیجا ہے, اے علی اللہ نے مجھے نبوت کے لیے مشخص کر دیا ہے, مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے اور تمہیں امامت کے لیے مشخص کیا ہے, تمہیں لوگوں کا امام بنا کر بھیجا ہے. تو عزیزان گرامی پیغمبر ڈائریکٹ خطاب کو دی پتہ کہ سوچ کس علی کا ظلم بسید, خوز پیغمبری کا ظلم بسید, سوچ کس علی نیم و دشمنی باتا, خوز پیغمبر نیم و دشمنی بسید, سوچ کس علی شان یا نو غلط دین دے ذہن کا تو خوز علی لزر من بلکی پیغمبر اسلام لزر ان, ومن انکر اما ومن انکر امامتک فقد انکر نبوتی, خود بای شابانی آخر جملہ پیغمبری فی اپو کسن مورد, ومن انکر امامتک, اے علی سوچ کس یاری امامتی انکار بانا کا تو خوز یاری امامتی انکار بسے من, فقد انکر نبوتی, خوز نی نبوتی انکار بسے ان. تو لہٰذا علی کو اتنے آسامی نہیں ملنا لیجئے, علی شہادت کو یاد ہوشی, علی مظلومیت کو یاد ہوشی, یقین اندی ایام شب قدریانو شہادت علی مجالس بپا با یقین اللہ فراموش نہ کیجئے گا. ہی عزیزان گرامی دور حاضر کے حالات سے ہم بخوبی واقف ہیں, ان تمام چیزوں کو بھی خاطر میں رکھیے گا, ذہن میں رکھیے گا, اس او پی سی خیال جا پہ انتصری اولین فریضائیں بازار اخلاقی فرض تو انہوں نے لکھا, چونکہ جس طرح ہم ہندوستان کے حالات دیکھ رہے ہیں, آج کی نیوز یہ ہے کہ آج یہ جیسے کل کی نیوز, آج کی پیپر میں نیوز آئی ہے, کل ہی ہندوستان میں 24 گھنٹے کے اندر 379,000 مریض ہو گئے اس بیماری میں, 379,000 آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں, اتنی بیماری تیزی سے پھیل رہی ہے اور مریض ہوتے جا رہے ہیں. کل کی جو بات تھی, ایک دن پہلے کی جو خبر تھی اس میں 360,000 مریض تھے, لیکن آج جو خبر آئی ہے اس میں اور اضافہ ہوتا ہوا گیا ہے, اس اضافہ میں 379,000 ہو گئے ہیں, لہٰذا مرنے والوں کی تعداد روز بروز بڑھتی جا رہی ہے. آج ہی 24 گھنٹے کے اندر 3,645 افراد مر چکے ہیں. تو لہٰذا اس بیماری کو آپ آسانی میں نہ لیجیے, یہ بیماری جو دوسری لہر آئی وہ سخت ترین لہر ہے, اور یہاں تک کہ کشمیر پہ آپ حالات سے واقف ہیں, کشمیر میں آپ آج سے 3 دن کے لاک ڈاؤن میں لگ گیا ہے, 11 اضلاع میں لاک ڈاؤن لگ چکا ہے, لہٰذا کشمیر میں بھی اموات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور اس بیماری کے مریضوں میں بھی روز بروز اضافہ ہوتا جا رہا ہے. کشمیر کی خبر ہے, آج کی خبر ہے کہ 3,474 کیسز آ چکے ہیں 24 گھنٹے, اس طریقے سے بیماری بڑھتی جا رہی ہے, لہٰذا متاثر اولین فریضائیں یقیناً آپ ہاتھ دھوتے رہیے, ماسک فراہم نہ کیجیے, آپ جس مجلس میں جائیے جس پروگرام میں جائیے شبہ قادر پروگرام میں خاص طور پر ماسک مت مجلس, اگر آپ ماسک نہیں لے کے جاتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ اس مجلس سے تھوڑا دور رہنا چاہیے, تھوڑا سا گیم میں رہنا چاہیے, دور رہنا چاہیے, اس لیے کہ اس آفس کا آپ خیال نہیں رکھیں گے, خدا نہ کرتا کسی ایک مومن کو تکلیف ہوتی ہے, تو یہ دسان گملہ رخ سے عمل رکھ فائدہ اچھا چشمین. اس کے ساتھ ساتھ یقیناً ڈسٹینس یا ڈسٹینس کا خیال رکھیے, آپ یہاں آئیے یا اپنے گاؤں میں جہاں پر عمل کریں گے ڈسٹینس کا خیال رکھیے. دیکھیے حکومت ڈنڈے مارنے سے کرنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, اپنا اخلاقی فرض نبھائیے, مسلمان انسان ہے, مسلمان میرے فادر کے فرض کو نبھائے, لہٰذا ایس او پی سے خیال رکھنا, ڈسٹینس کا خیال رکھنا, ماسک کا پہنا, سینیٹائزر وغیرہ استعمال کرنا, ہاتھوں کو دھونا, صفائی کا خیال رکھنا, اپنی فیملی کا سیفٹی, اپنی فیملی کی سیفٹی کرنا اور اپنے دوست احباب کی سیفٹی کرنا, اپنے مومنی سیفٹی کرنا ہم سب کا اولین فریضہ ہے. لہٰذا انشاءاللہ شبہ قدر یانو تمام مومنین کو التماس گوشک, تمام ہندوستان یوت پی تمام انسان کو لا یقیناً دعا گوشک, یقیناً ہندوستان کا نام میں لیتا ہوں تو کچھ جو ہنسنے لگتے ہیں مجھے بات سمجھ میں نہیں آتی ہے, آئیے دشمن ہندوستان ہے یا محب ہندوستان ہے, ہم جس کنٹری میں رہتے ہیں ہم نے ہندوستان کا نمک کھایا ہے, ہم ہندوستان کو فراموش نہیں کر سکتے ہیں. آج ایک ہفتے سے لگاتار امام رضا علیہ صلوات و السلام کے روضہ مقدس میں مشہد مقدس میں ہندوستان کی سیفٹی کے لیے ہندوستان کی بیماری کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں, وہاں تو کوئی کچھ پرابلم نہیں کسی کو ہندوستان دعا کرنے میں.
قوم مقدس میں ہندوستان کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں، وہاں کوئی پرابلم نہیں ہے. جب میں ہندوستان کا نام لیتا ہوں تو میں آپ میں سے کچھ کو دیکھتا ہوں کہ ہنسنے لگتے ہیں. میں جانے پتا ہے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہندوستانی نمک کھایا ہوا سمجھتا ہے؟ کیا سمجھتے ہیں ہم ہندوستانی ہے؟ ہم پراؤڈ کرتے ہیں، پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ ہم ہندوستانی ہے. لیکن آپ کا اخلاقی فریضہ ہے اپنی کنٹری کے لیے دعا کیجیے. پاکستان سے لوگ مدد کرنے کے لیے آ رہے ہیں ہندوستان میں ایمبولینس لے کر، کہتے ہیں باہر سے لوگ مدد کرنے ہندوستان آ رہے ہیں. ہندوستان کے احوال اور حالات بدتر سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. ہم اگر مدد نہیں کر سکتے ہیں تو ہم ہندوستان اپنی کنٹری کے دعا تو کر سکتے ہیں. یقیناً آج ہم دیکھتے ہیں ہندوستان میں لوگ اتنے مر رہے ہیں اور مرنے کے بعد لوگ دفنانے کے لیے تیار نہیں ہے، لاشوں کو جلانے کے لوگ نہیں مل رہے ہیں. کل ہی جونپور کی نیوز ہے، کل ایک شخص اپنی بیوی کا لاش لے کر سائیکل میں لے کر ٹہلتا ہوا پھر رہا تھا دن بھر، کوئی انہیں دفنانے کے لیے کوئی سامنے نہیں آ رہا تھا. آج ہمارے ہندو بھائی اگر مر رہے ہیں، ہندو کو شمشاد گھاٹ میں لے جا کوئی جلانے والا نہیں ہے. یہی مسلمان ہے جو انسانیت کا درس مسلمانوں کو جو دیا گیا ہے، یہ مسلمان آگے آئے ہیں. آج ہندو لوگ بھاگے جا رہے ہیں ہندوؤں کو دیکھ کر، ان میتوں کو دیکھ کر بھاگے جائے کرونا لگ جائے، لیکن مسلمان بھائی ہمارے آگے آ رہے ہیں اور مسلمان شمشاد گھاٹ لے جا کر ہندوؤں کو جلا کر راہ کر دے رہے ہیں. تو لہذا عزیزان گرامی، یقیناً ان تین شبوں میں ہمارے ہندوستان کی دعا کرنا نہ بھولے گا، کشمیر کے لیے دعا کرنا نہ بھولے گا، کارگل کے لوگ راس علاقے کے لیے دعا کرنا نہ بھولے گا کہ خداوند عالمین ہم سب کو اس بیماری سے محفوظ رکھے. خدا ہے ہندوستان کی حفاظت فرما، ہمارے بچوں ہمارے دوست آپ اس بیماری سے محفوظ فرما.